اور بلکہ میں تو یہ سوچ رہا ہوں, آج میں نے ان کو ریکویسٹ کیا, رات بھی کی تھی, ہمارا بندہ پہنچا ہوا ہے ابھی, میں نے ابھی بات بھی کیا اس کو جس کا پڑا ہے آفیسر, تو اگر ہمیں دیتے ہیں ٹیسٹ وی ٹی ایم دیتے ہیں تو ہم ہو سکتا ہے وہاں سے اور